السلام علیکم جناب، بہت مزہ آ رہا ہے. گڈ مارننگ. اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے. یہ دیکھیں صبح کا موسم کتنا اچھی فضا جا رہی ہے، بہت اچھا موسم ہے. یہ سامنے لارس گارڈن جناب کی بلڈنگ ہے، اور کوئی بندہ نظر آ رہا ہے. جو صبح سیر کرنے کے لیے آتا ہے نا، وہ بالکل ٹھیک رہتا ہے. ہمارے ہاسپٹل جو ہے نا، وہ دیکھو بھرے ہوئے ہیں، اور ہمارے باغ خالی ہیں. یہ دیکھ، کوئی بندہ آپ کو نظر نہیں آ رہا، سوائے پرندوں کے کوے نظر آ رہے ہیں بس، اور کوئی بندہ نظر نہیں آ رہا. تو آپ سے التماس ہے کہ آپ دوست صبح اٹھیں، جس علاقے میں بھی رہتے ہیں وہاں اپنا علاقے میں کوئی باغ کھلی جگہ ڈھونڈیں، وہاں باغ کے لیے جائیں. یہ آپ کی صحت کے لیے، آپ کے لیے بھی، آپ کے خاندان کے لیے بھی، آپ کی فیملی کے لیے بھی اچھا ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو خوشیاں دے اور سلامت رکھے. آمین.